صلی اللہ و سلام ایک باغ سے گزر رہے تھے تو ساتھ میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھے جو کہ ابھی چھوٹے سے تھے تو آپ علیہ السلام و نے دیکھا کہ زمین کے اوپر کچھ کھجوریں گری رہی ہیں تو آپ علیہ السلام و نے وہ کھجوریں اٹھائیں اور ساپ کر کے کھانے لگے تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ اے عمر اے عبداللہ کیا آپ کھاؤ گے کھجور ہیں تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول میرا تو پیٹ بھرا ہوا ہے میرا تو پیٹ بھرا ہوا ہے مجھے حاجت نہیں ہے تو آپ علیہ السلام نے اشارت فرمایا کہ اے عبداللہ آج تیسرا دن ہے کہ میں نے کچھ نہیں کھایا آج تیسرا دن ہے میں نے کچھ نہیں کھایا اور میرے پیٹ پر دو پتر بدے ہوئے تو یہ آپ علیہ السلام کی زندگی ہے کس وجہ سے آپ علیہ السلام بھوکا رہتے تھے کس وجہ سے مجبوری کی وجہ سے نہیں اللہ پاک کی محبت کو پانے کی وجہ سے تقوی کی وجہ سے پریزگاری کی وجہ سے کیونکہ اللہ پاک کو تقوی پسند ہے وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ بَخْرَجَ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ بَخْرَجَ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْسُ لَا يَحْتَزِبْ کہ اللہ پاک کو تقوی بڑا پسند ہے پریزگاری بڑی پسند ہے اگر آپ علیہ السلام چاہتے دنیا کے اندر آسمان سے منو سلوہ اتر جاتا اگر آپ علیہ السلام چاہتے دنیا کے اندر جنت کے کھانے اتر جاتے اگر آپ علیہ السلام چاہتے روزانہ نئی نئی ڈشیں کھاتے اگر آپ علیہ السلام و چاہتے روزانہ جنت کے نئے نئے کھانے کھاتے لیکن کیوں کیوں نہیں کھائے اس وجہ سے کہ یہ دنیا بڑی مختصر ہے <متحدث> یہ دنیا بڑی مختصر ہے اسی وجہ سے آپ علیہ السلام نے فرمایا. Ka ka غریب او اور فی سبین اے لوگوں اے میرے بھائیوں اے میرے دوستوں اس دنیا کے اندر ایسے رہو جیسے کوئی غریب آدمی رہتا ہے جیسے کوئی غریب آدمی رہتا ہے یا پھر ایسا رہو جیسے کوئی مسافر رہتا ہے مسافر کا کیا کام ہوتا ہے جہاں پر جاتا ہے بس تھوڑی سی دیر وہاں پر ضرورت پوری کری پیٹ بھرا اپنی منزل کی طرف چل دیا اے ابو ذر اپنی کشتی مضبوط بنا راستہ بڑا دور تک ہے منزل بڑی دور ہے راستہ بڑا کٹن ہے اور جو عمل بھی کر خالص اللہ کے لیے کر کیونکہ دیکھنے والے کی نظر بڑی تیز ہے وہ دل میں جھانک کر دیکھ لیتا ہے کس کے لیے کیا کس کے لیے کیا <سؤال> تو میرے عزیزوں ایساً. یہ دنیا کی زندگی بڑی مختصر ہے بڑی چھوٹی سی ہے گزر جائے گی ایک بادشاہ اس کی بھی گزر جائے گی ایک فقیر اس کی بھی گزر جائے گی جو خوشحال ہے اس کی بھی گزر جائے گی جو بدحال ہے اس کی بھی گزر جائے گی جو بہت زیادہ بال و دولت والا ہے اس کی بھی گزر جائے گی اور جو زیادہ دست ہے اس کی بھی گزر جائے گی جو خوشیہ بناتا ہے اس کی بھی گزر جائے گی جو غب بناتا ہے اس کی بھی گزر جائے گی گزر سب کی جائے گی لیکن کامیاب وہ ہے جس کو آپ علیہ و سلام فرما رہے ہیں کہ عقل مند شخص وہ ہے سمجھدار آدمی وہ ہے کہ جو موت سے پہلے موت کی تیاری کر لے جو قبر میں جانے سے پہلے قبر میں جانے کی تیاری کر لے ایک مرتبہ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جس وقت قبر مبارک میں اتار رہے تھے تو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ساتھ کھڑے ہوئے تھے تو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے قبر کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے قبر تو تو بڑی خوش قسمت ہے اے قبر تو تو بڑی خوش قسمت ہے پتہ آج تیرے اندر کون آیا ہے آج تیرے اندر کون آیا ہے یہ فاطمہ ہے جو کہ آپ علیہ السلام کی بیٹی ہیں یہ وہ فاطمہ کہ جو حضرت حسن اور حسین کی والدہ ہیں یہ وہ فاطمہ جو حضرت علی شیر خدا کی بیوی ہیں اے قبر تو تو خوش قسمت ہے اللہ پاک نے قبر کو زبان دے دی اور قبر بولنے لگ گئی اے ابو حریرہ اے ابو حریرہ یہاں پر حسب نصب نہیں چلتے یہاں پر حسب نصب نہیں چلتے یہاں پر امال چلتے ہیں کہ جو شخص دنیا کے اندر اللہ کو راضی کر کے آئے گا میں قبر اس کے لیے جنت کے باغوں میں سے باغ بن جاؤں گی اور اے ابو حریرہ جو دنیا میں اللہ کی نافرمانی کر کے آئے گا میں قبر اس کے لیے جہنم کے گڑوں میں سے ایک گڑا بن جاؤں گی جاؤں گی تو میرے عزیزوں یہ دنیا کی زندگی میں اس وقت موقع ہے اس قبر کی زندگی کو اچھا کرنا اگر اس قبر کی زندگی کو اچھا کرنا ہے تو آج اللہ کی باننی پڑے گی اے میرے بندے ایک ہے تیری چاہت اور ایک ہے میری چاہت اگر تو نے کیا وہ سب کچھ جو ہے میری چاہت تو میں تجھے دے دوں گا وہ سب کچھ جو ہے تیری چاہت اور اگر تو نے کی نافرمانی اس کی جو ہے میری چاہت تو میں تجھے تھکا دوں گا اس میں جو ہے تیری چاہت آخر میں ہوگا پھر بھی وہی <سؤال> جو, جو ہے میری چاہت تو اللہ کی, اللہ کی چاہت, چاہت کے آگے, آگے کوئی کچھ نہیں کر سکتا تو کیوں نہ ہم اپنی چاہت کو اللہ کی چاہت بنائیں کیوں نہ ہم اپنی چاہت کو اللہ کی چاہت بنائیں جس وقت ہمیں اللہ کی چاہت مل گئی ساری چیزیں ہمیں مل گئی جس کو اللہ مل گیا اس کو سب کچھ مل گیا اور جس کو اللہ نہیں ملا اب دنیا کی ساری ٹیکنالوجی بھی مل جائے دنیا کی بادشاہت بھی مل جائے مال و دولت بھی مل جائے ہر چیز مل جائے لیکن اللہ نہ ملے وہ ناکام ہو گیا فرعون کی مثال سامنے ہے کارون کی مثال سامنے ہے شداد کی مثال سامنے ہے نمرود کی مثال سامنے ہے یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے اپنے وقت کے بادشاہ تھے اپنے اپنے وقت کے بادشاہ تھے ایسے بادشاہ کہ جن کو کوئی بیماری بھی نہیں آتی تھی سر میں بھی درد نہیں ہوتا تھا مال و دولت بھی تھا شورت بھی تھی فوج بھی تھی پوری دنیا کے اکیلے بادشاہ تھے اس کے باوجود بھی ناکام ہو گئے فیرون ساری دنیا کا اکیلا بادشاہ تھا اس کے باوجود بھی ناکام ہو گیا کارون ساری دنیا کا اکیلا بادشاہ تھا اس کے باوجود بھی ناکام ہو گیا شدا ساری دنیا کا بادشاہ تھا دنیا کے اندر جنت بنائی تھی اس کے باوجود بھی ناکام ہو گیا نمرود ساری دنیا کا بادشاہ تھا اس کے باوجود بھی ناکام ہو گیا اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ ایک غلام تھے ایک غلام تھے مال و دولت بھی نہیں گھر بھی نہیں یہاں تک کے رہنے کے لیے کچھ بھی نہیں لیکن اللہ کی معنی لیکن اللہ کی معنی آپ السلام سلامت سلام کی کامیاب ہو گئے ایک مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو صبح فجر کی ازان دینے میں دیر ہو گئی صبح فجر کی ازان دینے میں دیر ہو گئی اللہ پاک کا حکم ہوا کہ جب تک بلال فجر کی ازان نہیں دے گا سورج نہیں نکلے گا تو حضرت بلا رضی اللہ تعالی عنہ نے جب آزاد دی اس کے بعد جا کے وقت چلا وقت وہی رک گیا تھا کیوں, کیوں؟ وہ آپ علیہ السلام کے دیوانے تھے آپ علیہ السلام پر جان نچھاور کرنے والے تھے تو پتہ چلا کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار یہ مال و دولت پر نہیں ہے کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار انسان کے جسم سے نکلنے والے اعمال پر ہے جب انسان کے جسم سے نکلنے والے اعمال اللہ اور اس کے رسول کے مطابق ہوں گے تو وہی زندگی اس کی خوبصورت بن جائے گی اور اگر وہ نافرمانی والے اعمال ہوں گے تو دنیا میں بھی بے سکونی بے چینی اور مرنے کے بعد قبر میں مسئلہ اس کے بعد حشر میں مسئلہ کل سرات میں مسئلہ اور یہاں تک کہ جہنم اس کا ٹھکانا ہے تو <تصال> <تصال> میرے عزیزوں اس زندگی کو غنیمت سمجھے اس زندگی کو غنیمت سمجھے ایسا نہ ہو کہ پتہ نہیں کون سی صبح ہماری آخری صبح ہو جائے پتہ نہیں کون سی رات ہماری آخری رات ہو جائے کتنے ہی مسلمان اس وقت ایسے ہیں کہ جو پچھلے جمعے کو زندہ تھے جو پچھلے جمعے کو زندہ تھے لیکن آج نہیں ہے میں اور آپ جانتے ہیں ہمارے پڑوسیوں میں سے ہمارے جان پہچان والوں میں سے کتنے ہی مسلمان پچھلے جمعے کو تھے لیکن آج نہیں ہے اب مجھے اور آپ کو بھی پتہ نہیں ہے کہ پتہ نہیں اگلے جمعہ ہمارے نصیب میں لکھا ہے پتا ہے کسی کو کسی کو نہیں پتا کسی کو لمحے کا نہیں پتا کسی کو پل کا نہیں پتا کسی کو پل کا نہیں پتا تو کیوں نہ ہم شیطان کے جو وسوسے ہیں ان سے نکل جائے شیطان کی چالوں سے نکل جائے شیطان کے دھوکوں سے نکل جائے اور اپنے اللہ کو راضی کرنے کی فکر کریں اور اپنی زندگی کو اللہ کے اور اس کے رسول کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں ابھی یہ وقت ہے ابھی یہ باتیں سن رہے ہیں سمجھ رہے ہیں ایک وقت آئے گا کہ کوئی بتانے والا بھی نہیں ہوگا ایک وقت آئے گا جب ملک الموت آ جائے گا وَجَاعَتْ سَكْرَدُ الْمَوْتِ رت المعت و, و پھر یہ دین کی باتیں بھی سننے کو نہیں ملیں گی پھر کوئی سمجھانے والا بھی نہیں ہوگا اور وہ ملک الموت اپنی اس روح کو نکالنا شروع کر دے گا نکالنا شروع کر دے گا اس وقت ملک الموت جب روح کو نکالتا ہے تو چار فرشتے آتے ہیں چار فرشتے آ کر انسان کو کہتے ہیں پہلا فرشتہ کب آتا ہے پہلا فرشتہ جب آتا ہے کہ جب انسان کی روح نکلنا شروع ہوتی ہے اور اس کے دل کے پاس آ کر رک جاتی ہے اور اس کی زبان منہ کھلا ہوتا ہے تو وہ فرشتہ آ کر اس انسان سے کہتا ہے کہ اے ابن آدم اے ابن آدم اے آدم کی اولاد کہاں گیا وہ تیرا مال و دولت کہاں گئے وہ تیری طاقت کہاں گئی وہ تیری بادشاہت کہاں گئی وہ تیری سلطنت اگر بادشاہ ہے واقعی بادشاہ ہے تو آج تیرے اندر موت آ رہی ہے آج تجھے میں کھیچ کے نکال رہا ہوں اپنی اس روح کو بچا سکتا ہے بچا کے دکھا اپنے آپ کو بچا سکتا ہے بچا کے دکھا موت سے بچ سکتا ہے بچ کے دکھا اور وہ انسان وہ انسان اس فرشتے کی باتیں سن رہا ہوتا ہے لیکن اس کے اندر اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ وہ جواب دے سکے اور اس کی روح اس کے جسم سے نکل کے باہر آ جاتی ہے جس وقت روح باہر آ جاتی ہے دوسرا فرشتہ آ جاتا ہے جس وقت روح جسم سے نکل کے باہر آ جاتی ہے دوسرا فرشتہ آ جاتا ہے اب دوسرا فرشتہ آ کر کہہ سکتا ہے کہ اے ابن آدم اے آدم کی اولاد اب تو اس جسم سے باہر آ گیا اب تو اس جسم سے باہر آ گیا اگر تو اللہ کا فرما بردار ہے تو مبارک ہو تجھے تیری آگے کی زندگی بڑی اچھی ہے اگر تو اللہ کا فرما بردار ہے تو مبارک ہو تجھے تیری قبر بڑی اچھی ہے تیرا حشر بڑا اچھا ہے تو جنت میں ہمیشہ کے لیے مزے کرے گا اور اگر تو اللہ کا نافرمان ہے اگر تو اللہ کا نافرمان ہے تو ہلاکت ہو تیرے لیے بربادی ہو تیرے لیے تمام برشتوں کی تجھ پہ لانت تمام زمین و آسمان کی تجھ پہ لانت کہ اللہ پاک نے تجھے اتنی خوبصورت زندگی دی اللہ پاک نے تجھے اتنا خوبصورت جسم دیا اللہ پاک نے نبیوں کو بھیجا اللہ پاک نے آپ علیہ السلام کو بھیجا اللہ پاک نے قرآن کریم کو بھیجا اللہ پاک نے تجھ تک یہ باتیں پہنچائی اس کے باوجود بھی تو نے اللہ کی نافرمانی کی تو اللہ کی تجھ پر لانت فرشتوں کی لانت تمام رسولوں کی لانت زمین اور آسمان کی لانت ہلاکت ہو تیرے لیے بربادی ہو تیرے لیے اور تیرا ٹھکانہ ہمیشہ کے لیے جہن ہے چھوٹی سی زندگی میں نافرمانی تھی چھوٹی سی زندگی میں اللہ کی نہیں مانی اپنی منمانی کی اس دوسرے فرشتے نے آ کر بتا دیا تیسرا فرشتہ قبر کے اندر آتا ہے تیسرا فرشتہ قبر کے اندر آتا ہے کہ جس وقت قبر کے اندر اوپر سے سلپ رکھ دیا بٹی ڈال دی اب گھر والے واپس جا رہے ہیں اب وہ فرشتہ آ کر اس سے پوچھتا ہے کہ اے ابن آدم اے آدم کی اولاد کہاں گئے وہ تیرے بچے کہاں گئے وہ مالے دولت کہاں گیا وہ تیرا گھر آج جس, آج جس گھر پہ تو اکڑتا تھا کسی اور کا قبضہ ہے جس جس بال و دولت وراثت میں چلی گئی کہاں گئے تیرا وہ بال و دولت کہاں گئے تیرے بچے جن پر تو اکڑتا تھا اور وہ اس کی باتیں سن رہا ہوتا ہے ایک چیز ہے جو اس کے ساتھ جاتی ہے وہ ہوتا ہے اس کا نیک عمل اس کے بعد چوتھا فرشتہ آ جاتا ہے چوتھا فرشتہ آ کر اس سے کہتا ہے کہ اے ابن آدم اے آدم کی اولاد مر رب کا بر رب کا بتا تیرا رب کون ہے بتا تجھے کس نے پیدا کیا اگر اس نے دنیا کے اندر اللہ کی مانی ہوتی ہے اللہ کی فرما برداری کی ہوتی ہے نماز پڑھی ہوتی ہے قرآن پڑھا ہوتا ہے تو وہ تو کہہ دیتا ہے اللہ ربی اللہ ربی میرا رب کون ہے میرا رب اللہ ہے فرشتہ دوسرا سوال کرتا ہے من رسول کا من رسول کا بتا اے ابن آدم تیرا رسول کون ہے تیرا رسول کو ہے؟ اگر اس نے دنیا کے اندر آپ علیہ السلام السلام کی سنت کے مطابق زندگی گزاری ہوتی ہے وہ تو کہہ دیتا ہے رسولی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسولی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح تیسرا سوال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ بتا اے ابن دینو کا ماں دین کا تیرا دین کیا ہے تو یہودی ہے عیسائی ہے ہندو ہے بدھ پرست ہے کون ہے ماں دینوں کا بتا تیرا دین کیا ہے اور وہ اگر مسلمان ہوتا ہے اور مسلمان ہوتا ہے کلمے کے مطابق زندگی گزاری ہوتی ہے اللہ کی مرم برداری کی ہوتی ہے وہ تو کہہ دیتا ہے کہ میرا دین اسلام ہے میرا دین اسلام ہے اس کے بعد وہ فرشتہ اس کو بشارت دیتا ہے فرشتہ بات دیتا ہے اس کو گلے لگاتا ہے اور کہتا ہے کہ ہمیشہ کے لیے تو سکون میں چلا جا ہمیشہ کے لیے تو کامیاب ہو گیا ہمیشہ کے لیے تو جنت میں چلا جا تو میرے عزیزوں یہ میرے اور آپ کے ساتھ ایک دن ہونے والا ہے یہ میرے اور آپ کے ساتھ ایک دن ہونے والا ہے ایک دن ہماری زندگی کا جمعہ آخری جمعہ ہوگا, ہوگا ایک دن ہماری زندگی کا دن آخری دن ہوگا ایک دن ہماری زندگی کی رات آخری رات ہوگی ایک دن ہماری زندگی کی صبح آخری صبح ہوگی ایک دن ہماری زندگی کی شام آخری شام ہوگی اس شام کے آنے سے پہلے اس دن کے آنے سے پہلے اس وقت کے آنے سے پہلے ہم توبہ کر لیں اس دن کے آنے سے پہلے ہم توبہ کر لیں اور اپنے گناہوں کو چھوڑ دیں اور اللہ سے دوستی کر لیں اور اللہ کی فرما برداری کرنے کی کوشش کرے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں